بسم الله الرحمن الرحيم. تمام دوستوں میرے طرف السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر ہے تو میں مبارک ہے اللہ کے خاص کرم نال چوئی موسی علیہ کا ویلکم دیکھنا تہاڈا پیار محبت دیکھنا او دے واسطے ضروری ہے تہانوں مبارک دینی آون والے لوگ انشاءاللہ چوئی موسی علیہ ہو جائے میں انشاءاللہ او ہم نے ہمت تسی اپنا نو سارے بندہ سمجھنا کہ اسی سارے آ گئے ہیں اے دی وجہ کہ تسا بہت زیادہ گلوں سے ہے اکثر تہاڈی مقام پر کیتی جو حساب نال میں کہہ کہ اس حلقے نا بہت زیادہ کے ہنگے نے اگلے سیاست دانوں نے نہ انہوں واس کرنے دیتی ہے نہ انہوں اپنا کھول کے کام کرنے دیتا ہے چاہی صاحب آج تسی اس حلقے ہی کینڈیڈیٹ بن کے آئے ہو اور ہار نہیں ہے جا کے روز لڑا تک کمال تو حق نہیں رکھے جائے رہے اور انہوں نے وعدہ کیتا ہے کہ ہم نے بھرنے کی بات جتنا وقت گزریا ہے اور سارا انہوں نے پچھتاوا ہوگا اور ہم نے وقت کی کوئی شان ہوگا انشاءاللہ نہ کاروبار نہ رستیاں نہ حالت کسی بھی محکمے کی کمی نہیں رہ لگی تھوڑے بچوں کو میں وعدہ کرنا کہ چوئی صاحب ایم ایل اے بنے تو رخزار تھوڑے گھر آئے گا وہی تاریخ لکھی ہے چوئی بنیاد لائی کے دور کہ ہر فرد کے کار آواز آئی تھی کہ تیرا بچہ پڑھیا تو بھرتی کرا لے تیرا بچہ پڑھیا بھرتی کرا لے اور تھوڑے سامنے ہزاروں کی تعداد نہیں گجرات لکھوں کی تعداد بندے رخزار اپنے کردار کی کوئی بول نہیں صرف وجہ یہ سی کہ جتنے بھی کینڈیڈیٹ آئے نے وہ تھوڑی آواز سمجھ نہیں سکے تھوڑے نال محبت نہیں کر سکے چاہے موسیٰ صاحب نے دو سال ہوئے نے اگلے دن سارے دوستوں سنیا نے سارے چوئی وجا صاحب کمانڈر صاحب نے اسلام آباد کیا ہے کہ دو کینڈیڈیٹ اگے مقابلہ کر کے گئے ہیں لیکن انہوں نے سنوں کے مقابلہ کیا ہے چوئی موسیٰ صاحب نے دو سال ہوئے نے 22 سال کی عمر ہلکے نو لا کے رکھ دیتا ہے مخالفان نے رنگ اڑا دیتے ہیں اس واسطے میں ریکویسٹ کرنا وہ وجہ تھی انہوں نے محبت کی تھی تو انہوں نے ذہنی طور پہ چوئی صاحب وڈے مشہور میں تھوڑے کہ میرے بیٹے نے اتنا پیار ملے ہے کہ وہ خالفان سمجھ آ کر وہ کینڈیڈیٹ آئے ہیں راج وجہ صاحب